Project cost is 4.3 million. As of today, the work done is around 80%. مزدین علاقہ ملکان مچھران میرے بھائیوں بزرگوں السلام علیکم. آج مقصد یہ تھا کہ آگے سڑک کی ہم اس کی سافٹ اوپننگ کریں. یہ سڑک بڑے عرصے سے آپ لوگ تمام میرے جو دوست ہیں احباب ہیں بتاتے تھے کہ یہ تو بہت تعطل رہا ہے اور اس کی وجہ سے بہت تکلیف تھی مومند کے لوگوں کو بالخصوص اور اس کی وجہ سے پھر باجوڑ کے لوگوں کو بھی تکلیف تھی. تو آج الحمدللہ آپ کے اختیارات زیادہ ہوتے ہیں. یہ حقیقی ترقی ہے, یہ حقیقی اسلامی معاشرہ ہے, یہ حقیقی جمہوریت ہے. کیوں آپ اپنے علاقے کے کام کے لیے میرے پاس پیشاور ہیں؟ یہ آپ اپنی انشاءاللہ زندگی میں اپنی آنکھوں کے سامنے ابھی دیکھیں گے. باقی رہ کے مردان مشان کو اچانک ان کو آج اچانک آ گیا, ان کی مراحت ختم ہوگی. مراحت نہیں تو جو کیا منتری اعزازی ہوتا ہے اس کو بھی انٹرم پیریڈ میں انشاءاللہ میری اور میں آپ کی جنگ لڑوں گا. اختیار میرے پاس ہوتا میں بھی اعلان کروں. سب سے پہلے ایک چیز آپ کو ہے کہ ابھی آپ لوگوں کو پہلے کھانا چاہیے. آپ تو خود آپ کو نیا ڈی سی کے پاس نہیں جانا پڑے گا, میرے پاس نہیں آنا پڑے گا, علی صاحب کے پاس, خان صاحب کے پاس نہیں آنا پڑے گا, یا خان کے پاس, خان صاحب کے پاس. آپ اپنے علاقوں کے خود حکومت بنیں گے. آپ لوگ اپنی پہلے ملک آنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. باہر کے لوگ ادھر آ کے کام کریں, ادھر انشاءاللہ اتنی ٹریفک ہوا کرے گی, اتنا ماربل نکلے گا, اتنی معدنیات نکلیں گی. اللہ آپ کو گھر بیٹھے